अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल के बटन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मजीद समाअत फरमाएं। लग़्व से मुराद हर वो कौल और फेल है जो फजूल और बेफायदा हो। अब यहां बड़ी प्यारी बात एक मुफस्सिर ने फरमाई, मोमिन का तो हर लम्हा बड़ा कीमती है। मोमिन का तो हर लम्हा बड़ा कीमती है, उसके कांधों पर तो जिम्मेदारियों का बारे गिरा है। उसको फुर्सत ही कहां कि वो बेकार और फजूल कामों में शिरकत करे। क्या जिम्मेदारी है आपके कांधे पर? क्या जिम्मेदारी है मेरे कांधे पर? हमारी जिम्मेदारी सबसे बड़ी यह है कि हमारी पस्ती की तरफ जाने वाली कौमों को उरूज की तरफ ले जाने के लिए जिद्दोजहद करना, उन्हें इल्म के जेवर से आरास्ता करना, परेशान हालों की मदद करना, मुसीबत ज़दों का ख्याल करना, जाहिलों के लिए इल्म का इंतजाम करना, तगोदो करना, भूखों के लिए तगोदो करना, परेशान हालों के लिए मेहनत व मशक्कत करना। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जरा कभी आपने सोचने की यह कोशिश की, हमारी ही कौम की औरतें होती हैं जो बुर्का पहन करके, बुर्का पहनने के बाद जो है वो सिग्नल पर भीख मांगती नजर आती हैं। बहुत सारी बच्चियां जहेज की बुनियाद पर वो शादी की जिंदगी से महरूम और उसकी खुशियों से महरूम नजर आती हैं। हमारे बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो ड्रॉप आउट ले लेते हैं फीस न देने की सलाहियत की बुनियाद पर। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनकी पोजीशन यह है कि उनको जॉब नहीं मिलती। हमारी कौम का जब हाल इस तरीके का बिखरा हुआ हो तो एक मौमिन के कांधे पर कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। और ऐसी जिम्मेदारियों के होते हुए मौमिन अगर फजूल कामों में अपना वक्त खर्च करे तो बताओ अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल को कयामत में क्या जवाब देगा। इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, कौन सा मुसलमान सबसे अफजल? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसकी उम्र लंबी हो और दामन में नेकियों का खजाना मौजूद हो। अब हम देखें, अगर 40, 45, 50 के आप हो गए हैं तो आपकी इतनी उम्र के अंदर नेकियों का खजाना आपने कितना जमा किया और आप देखें कि आपका वक्त कितना जाय किया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, एक वक्त था कि कोई मुसलमान सिर्फ अपना ही नहीं सोचता था, अपने मुसलमान भाई के बारे में सोचता, मुसलमान फैमिली के बारे में सोचता, मुसलमान बच्चियों के बारे में सोचता, मुसलमान खानदान के बारे में सोचता। आज तो मुसलमान की पोजीशन ऐसी है कि नफसी नफसी में इतना डूब चुका है कि किसी के बारे में सोचने के लिए तैयार नहीं। अल्लाहु अकबर। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा मस्जिद नबवी शरीफ में माह रमजानुल मुबारक में एतकाफ के अंदर बैठे हुए थे। अल्लाहु अकबर, अजीम एतकाफ, माह रमजान का आखिरी 10 दिनों का एतकाफ, मस्जिद नबवी शरीफ में बैठे हैं। एक परेशान हाल मुसलमान आया, उसने रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार अक़दस की तरफ इशारा करके हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से अर्ज किया, या इब्न अम्मा रसूलिल्लाह, मैं कई दिनों से भूखा हूं, मैं झूठ नहीं बोलता, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर गवाह हैं। इतना सुनना था, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा की आंखों से आंसू आ गए और फौरन उठते हैं और उठ करके अपने जूते लेकर मस्जिद के बाहर जाने लगते हैं। जैसे ही बाहर जाने लगे वो साहिल कहता है, हुजूर आप एतकाफ से हैं, अगर मस्जिद से बाहर निकलेंगे बगैर उज़्र शरई के तो आपका एतकाफ टूट जाएगा, हजरत आप मस्जिद से बाहर तो न निकलें। अल्लाहु अकबर। अब सुनिए हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा का जवाब। इरशाद फरमाते हैं, यकीनन तेरी बात अपनी जगह बिल्कुल सही है, लेकिन जब तूने तेरी परेशानी का जिक्र मुझसे किया तो मुझे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस याद आ गई, और वो हदीस ये है कि आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत की परेशानी को दूर करने के लिए अगर कोई चंद कदम चले तो मेरी मस्जिद में 2 महीने के एतकाफ से भी ये बेहतर है। इसलिए मैं मस्जिद से निकल रहा हूं। मैं पूछता हूं मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, जरा मुझे ये तो बताओ, हम मुसलमान ही का पैसा खा जाते हैं, हम लोगों के पैसे खा जाते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप जरा सोचो रसूल आजम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीम का सहाबा पर कितना असर था। वो इबादत का वक्त भी अल्लाह की मखलूक की खिदमत के अंदर गुजारने को तैयार थे, लेकिन हमारा हाल क्या है? हम तो मुसलमान की टांग घसीट के नीचे फेंक रहे हैं, हम उसको परेशान करते हैं, उसका माल खा जाते हैं। और बाज जालिम तो ऐसे हैं कि अल-अयाज़ु बिल्लाह इस तरीके से तिजारत करते हैं कि महीनों महीनों गुजर जाते हैं, लेकिन मुसलमान का न पैसा देने के लिए तैयार, तकलीफ के लिए, रोड़े अटकाने के लिए हजार काविशें करते हैं। ऐसी कौम को अल्लाह तरक्की नहीं दे सकता। सीखना है तो सहाबा की जिंदगी से सीखो, सीखना है मुस्तफा जान रहमत की जिंदगी से सीखो, सीखना है तो कुरान मुकद्दस से अपनी जिंदगी गुजारने की तालीम सीखो। तो हमारे सर पर कितनी जिम्मेदारियां हैं? हमारी कौम में क्या सब खुशहाल है? क्या हमारी कौम एजुकेटेड लोगों की है? क्या हमारी कौम की बुरी आदतें नहीं हैं?
ہمارے کاندھے پر بہت بڑی ذمہ داری ہے. ہم ہر رکعت کے اندر پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو سیدھے راستے پر چلا. سنت اکیلے پڑھتے ہیں پھر بھی یہ نہیں کہتے مجھے سیدھے راستے پر چلا. اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو سیدھے راستے پر چلا. قرآن مزاج دے رہا ہے، اے میرے بندو تنہا خود کا بھلا نہ سوچو، اگر تم چاہتے ہو کہ میں راضی ہو جاؤں تو میرے بندوں کا بھی بھلا سوچو اور میرے محبوب کی امتیوں کا بھی بھلا سوچو. اے رسول اعظم کے دیوانوں، کیا کبھی کسی مسلمان کو پریشان حال دیکھ کر آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے؟ کیا اس کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے کبھی آپ کو چند قدم چلنے کا خیال آیا؟ یہ بلکہ میں تو بڑی معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں، رات اگر کھراٹے کی نیند کے اندر کوئی سویا ہوا ہے اور کھراٹے لے رہا ہے اور نیند کے اندر ہے اور 2 بجے اچانک گھنٹی بجی اور گھنٹی کے اندر گھنٹی بجنے کے بعد فون اٹھانے پر کسی نے کہہ دیا فلاں کا انتقال ہو گیا، تو چونک کر اٹھتا ہے، پھر رکھ دیتا اور کہتا ہے اس کو اسی وقت مرنا تھا یار، میری نیند خراب کر دی. ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے. اور جنازے کا ٹائم فجر کے بعد کا بتا دیا جائے، یار میری تو رات ہی برباد ہو گئی. جو قوم اتنی خود غرض ہو جائے نا، اس قوم کو اللہ ترقی نہیں عطا کرتا، نہیں عطا کرتا، نہیں عطا کرتا اس کو. صحابہ کو دیکھو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، ایک مسافر حاضر ہوا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھا، صحابہ کا مجمع بیٹھا ہوا تھا. ارشاد فرمایا یہ مسافر ہے، میرا مہمان ہے، آیا ہوا ہے، کون ہے جو اسے اپنے ساتھ کھانا کھلانے لے کر کے جائے؟ صحابہ میں جو سب سے غریب صحابی تھے نا، وہ کھڑے ہوئے عرض کرتے ہیں سرکار میں انہیں اپنے ساتھ لے کر کے جاؤں گا. توجہ سے سماعت فرمائیں. اپنے ساتھ لے کر کے گئے، اب راستے میں سوچ رہے ہیں کہ گھر میں تو کچھ کھانے پینے کو ہے نہیں، اب لے کے جا تو رہا ہوں، اللہ ہی لاج رکھ لے. پہنچے گھر پر، دروازے پہ دستک دی، بیوی نے پوچھا کون؟ صحابی نے اپنا نام بتایا اور فرمایا کہ میرے ساتھ ایک مہمان بھی ہے. میری بہنیں بھی غور سے سنیں، میرے ساتھ ایک مہمان بھی ہے. اللہ اکبر. دروازہ کھولا گیا، مہمان خانے میں مہمان کو بٹھایا گیا. وہ صحابی اپنی بیوی کے پاس پہنچے اور فرمایا تجھے معلوم ہے آج میں حضور کی محفل میں بیٹھا تھا اور مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو میرے مہمان کو اپنا مہمان بنائے؟ تو میرا دل مچل اٹھا کہ حضور کے مہمان کو میں اپنا مہمان بناؤں، تو اس بندے کو میں نے اپنا مہمان بنا لیا اور لے کر آیا ہوں. اے میری شریک حیات، کچھ کھانے کے لیے ہے تاکہ اس مہمان کو میں کھلا سکوں؟ اب عورت نے کیا جواب دیا؟ کہتی ہے میرے سرتاج، جہاں تک کھانے کی بات ہے تو نہ تمہارے لیے کھانا ہے نہ میرے لیے کھانا ہے. یہ جو اپنے 2 بچے ہیں نا، ان 2 بچوں جتنا میں نے کھانا بنایا ہے. اب حضور کے مہمان کو کیسے کھلائیں گے؟ وہ صحابی کچھ نے کہا نہیں بالکل گھبرائیے نہیں، آقا کا مہمان اور ہمارے یہاں اپنی قسمت پر جتنا ناز کریں اتنا کم ہے. سنو، آج میں بچوں کو بہلا کر سلا دوں گی، بھوکا سلا دوں گی، لیکن حضور کے مہمان کو بھوکا نہیں رکھوں گی. آپ ایک کام کریں، دسترخوان لگائیں، میں مہمان کے لیے کھانے کا انتظام کرتی ہوں. اللہ اکبر. تو فوراً وہ صحابی فرماتے ہیں اپنی بیوی سے کہ تمہیں معلوم ہے کہ مہمان اکیلا نہیں کھاتا اور 2 بچوں کا کھانا مجھے اور ان کو دونوں کو کافی تو نہیں ہوگا نا. یہ 2 بچوں کا کھانا ایک آدمی کو کافی ہو سکتا ہے، دونوں کو تو نہیں ہو سکتا. تو اب اگر میں بھی کھاؤں گا اور وہ بھی کھائیں گے تو بھوکے رہ جائیں گے. کہا اس کا بھی انتظام میرے پاس ہے. کہا کیا انتظام ہے؟ کہا کہ میں کھانا رکھ کے چلی جاؤں گی اور پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ دیے کو ٹھیک کرنے کی وجہ سے دیے کو گھمائیے گا، تو دیا جب بجھ جائے نا تو آپ خالی منہ ہلاتے رہیے گا، حضور کا مہمان پیٹ بھر کر کے کھانا کھا لے گا. اللہ اکبر. اس طرح سے حضور کے مہمان کو بھوکے رہ کر انہوں نے کھانا کھلایا. صبح جب مسجد نبوی شریف میں نماز کے لیے پہنچے، اللہ نے جبریل امین کے ذریعے وحی نازل فرما دی اور اس صحابی کی تعریف میں کامیابی کی بشارتیں عطا فرما دی. آپ ذرا سوچو، آپ ذرا سوچو اور اندازہ لگاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے اپنے صحابہ کی تربیت فرمائی تھی. آج ہم اور ہماری قوم کی عورتیں، ہماری قوم کی عورتوں کا مزاج تو ایسا ہے کہ ان کے گھر والے اگر آ جائیں تو کوئی دقت نہیں، شوہر کا اگر کوئی رشتہ دار آ جائے تو منہ چڑھ جاتا ہے، یہ کیوں آ گیا، کب تک رکے گا، کتنے دن کھائے گا. بلکہ ابھی چند دنوں پہلے کی بات ہے کہ ایک جگہ ایک خاتون رشتہ لے کر اپنے بیٹے کا گئی تو اس وجہ سے انکار کر دیا گیا کہ بولے تمہارے گھر میں تو ڈسٹ بین ہے، کچرا پھینکنے کا ڈبہ موجود ہے. کہا ڈسٹ بین تو ہر گھر میں ہوتا ہے. کہ نہیں، بوڑھے اور بوڑھی تمہارے ماں باپ جو ہے نا، یہ کچرے کا ڈبہ ہے، ہم بچی نہیں دے سکتے. یہ حال ہو گیا ہے، یہ حال ہو گیا ہے. کہاں جا رہے ہیں ہم، کس طرف جا رہے ہیں ہم؟ ہمیں کوئی خیال نہیں اللہ اور اس کے رسول جل جلالہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور بعض ساسوں کا معاملہ بھی اللہ رحم و کرم فرمائے، بڑا خطرناک ہے، بڑا خطرناک.
بعض بہت اچھی ہیں، بعض بہو بہت خراب ملیں گی تو بعض ساس بہت خراب ملے. کوئی سسٹم اسلامک ہے ہی نہیں. گھر برباد ہو رہے ہیں، خاندان برباد ہو رہے ہیں. میں تو صرف اتنا کہتا ہوں، کون کیا کہہ رہا ہے مت دیکھو، خدا کیا کہہ رہا ہے اور حضور کیا کہہ رہے ہیں بس اسے دیکھو، اس پر عمل کرو. تمہاری زندگی سکون سے نہ بھر جائے تو مجھے بتا دینا. اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، اب آپ تھوڑا سا جو ہے وہ مزید سماعت فرما لیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو کے پیارے دیوانوں، جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ ایسے دسترخوان پر نہیں بیٹھتا جہاں شراب رکھی ہو. نہیں رکھے گا. اسی کے ساتھ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عاشق صادق حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جگہ سے گزر رہے تھے. گانے کی آواز آئی، گزر رہے تھے، گانے کی آواز آئی، فوراً وہاں سے چلے گئے. ایک جگہ بیٹھے تھے اور کہیں سے دور سے گانے کی آواز آئی، فوراً چلے گئے. تو یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی. صحابہ نے حضور تک پہنچایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ ابن مسعود ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے اور کہیں سے اچانک گانے کی آواز آئی تو عبداللہ ابن مسعود اٹھ کر کے چلے گئے. تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبداللہ ابن مسعود بڑے عزت والے انسانوں میں سے ہیں. اور جو بچیاں ایئر فون لگا کر، ایئرپورٹ لگا کر، مرد عورت سب گانے خود ہی سن رہے ہوں، وہ ذلت والے تو ہو سکتے ہیں، عزت والے نہیں ہو سکتے. عزت والے تو گانے سے بچتے ہیں اور گانے کی آواز آئے تو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. یہ حضور نے فرمایا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے، اسے سماعت فرمائیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی شخص کے اسلام کی خوبی یہ ہے، اسلام کی خوبی یعنی کوئی شخص مسلمان ہے تو اس کے اندر جو اسلام موجود ہے اس کی خوبی اگر دیکھنا ہے تو اس کی خوبی یہ ہے وہ لا یعنی اور فضول باتوں کو چھوڑ دے. کبھی بھی فضول کاموں میں کسی مسلمان کو آدمی دیکھے ہی نہیں، یہ حضور فرماتے ہیں اور اسے اسلام کا حسن فرماتے ہیں. ذرا دیکھو، آپ ذرا سمجھو. اگر آج کے اس اجتماع میں 2-4 بندے بھی فضول کام چھوڑ دیے تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کا اجتماع کامیاب ہے. اے نوجوانوں، تمہارے کاندھوں پر بہت بڑی ذمہ داری ہے. اگر تم پڑھے لکھے نہیں ہو تو علم حاصل کرو، بے عمل ہو تو عمل کے میدان میں قدم رکھو، گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہو تو توبہ کر لو، اپنے آپ کو سنوارو. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اسی طریقے سے حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرم و حیا اور زبان کو قابو میں رکھنا ایمان کی 2 شاخیں ہیں، جبکہ فحش گوئی اور لا حاصل بکواس نفاق کی 2 شاخیں ہیں. یعنی منافق جو ہوتا ہے وہ لا یعنی باتوں کے اندر مصروف رہتا ہے اور مومن جو ہوتا ہے وہ اپنی زبان کی حفاظت کرتا ہے. حضور فرماتے جس نے اپنی زبان کی حفاظت کا ذمہ لیا اور شرمگاہ کی حفاظت کا ذمہ لیا، حضور فرماتے میں اس کی شفاعت کا ذمہ لیتا ہوں، میں اس کی شفاعت. اب یہاں ایک حدیث آپ کی سماعتوں کے حوالے کر کے میں گفتگو کو اختتام کی طرف لے جاتا ہوں. قیامت کے دن بندہ اپنی جگہ سے ہل نہ سکے گا جب تک کہ 5 سوالوں کا جواب نہ دے دے. پہلا سوال ہوگا عن عمرہ فیما افنا. میرے بندے بتا تو نے اپنی زندگی کس کام میں گزاری. پوچھا جائے گا. کھیلنے والوں، ٹائم پاس کرنے والوں، فضول کاموں میں وقت خرچ کرنے والوں، قیامت میں اللہ پوچھے گا بندہ تو نے کس کام میں اپنی عمر کو گزاری. آپ مجھے بتاؤ کیا جواب دیں گے ہم؟ پھر پوچھا جائے گا جوانی کس کام کے اندر گزاری. اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، جوانی اس لیے نہیں کہ گناہوں میں خرچ کرو. ذرا تاریخ اٹھا کر کے دیکھو جوان کس طریقے سے. حدیث مبارکہ میں ہے کل بروز قیامت اللہ عز و جل عرش کے سائے میں چند خوش نصیبوں کو جگہ دے گا. ان میں سے ایک خوش نصیب وہ بھی ہوگا جس نے اپنی جوانی عبادت میں گزاری ہوگی. جوانی. اب جوانی میں عبادت سے مراد
कतई तौर पर सिर्फ ये न तसव्वुर लिया जाए कि वो रातों दिन मस्जिद में पड़ा रहता था। नहीं, इबादत से मुराद ये है कि जो अल्लाह का हुक्म है उसको बजा लाना, जिस चीज से बचने का हुक्म दिया उससे बचे रहना, बस इसी को कहते हैं इबादत। फिर चाहे वो तिजारत भी करता हो लेकिन सच बोल करके करता हो तो उसका तिजारत करना भी इबादत में शामिल हो जाएगा। वो खाना खा रहा है, नबी की सुन्नत के मुताबिक खा रहा है, तो उसका खाना खाना भी इबादत के अंदर शामिल होगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, यकीन माने मैं जब मुस्लिम मोहल्लों में रात को गुजरता हूं, कभी निकलने का इत्तेफाक अचानक में हो जाता है तो मुझे देखकर अफसोस होता है, और इसी तरीके से गैरों के इलाके से रात को जब निकलता हूं तो देखकर हैरत होती है कि वहां पर आप देखें तो 8-9 बजे के बाद सन्नाटा नजर आता है, और हमारे मोहल्लों में 2 बजे के बाद भी ऐसा लगता है जैसे अभी सुबह हुई है। क्या हो रहा है, कहां जा रहे हो? अगर आप ज़वाल से उरूज की तरफ जाना चाहते हो तो 2-3 काम आज से तय कर लो। पहली चीज, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कुरान ने जो कहा उस पर अमल करो, और कुरान ने जिससे रोका उससे बच जाओ। ये 2 काम करो। तीसरा काम यह है कि आज से सारे फालतू काम बंद, टाइम पास बंद, फुजुल काम बंद, लायानी काम बंद, सब चीजों से बचना शुरू कर दो। फिर आप देखेंगे आपकी जिंदगी में बाहर ही बाहर आएगी। उसको एक मिसाल के जरिए समझा दूं। हमारे इतने सादात किराम और खानकाहों के जिम्मेदारान यहाँ पर मौजूद हैं, उलमा भी मौजूद हैं। बस एक मिसाल से बहुत अच्छी तरह से आप समझ जाएंगे। मस्जिद के अंदर आप पहुंचे, आपने एक नौजवान को देखा या एक बच्चे को देखा, मस्जिद की टूटी हुई चटाई से वो खेल रहा था, यूं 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 कर रहा था। आपने उसे रोका कि मत कर मत कर मत कर, तो वो आपकी बात सुन करके थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया, फिर देखा आप गायब है तो फिर शुरू हो गया। तो अब तरीका यह है कि उसको चटाई से खेलने से रोकने की बजाय उसके हाथ में तस्बीह दे दो। अब जब तस्बीह दोगे ना, जब तस्बीह दोगे, अब वो चटाई से खेलेगा नहीं, वो तस्बीह घुमाना शुरू कर देगा। तो बस मैं यही अर्ज करता हूं, आप गुनाह करना छोड़ दो, छोड़ दो गुनाह करना, टाइम पास करना छोड़ दो। तो आपके दिल में जज्बा पैदा होगा, मुझे तो कुछ करना है। तो टाइम पास नहीं करोगे तो अल्लाह की इबादत करोगे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मीद है आपको ये बयान पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें, ताकि उनके अमल में इजाफा हो सके और सवाबेदार हासिल कर सके। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल के बटन पर क्लिक कर दें, और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपकी वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।